السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پانچ انمول موتی. نمبر ایک, کبھی بھی ماں باپ کی بد دعا نہ لو, کیونکہ وہ شخص بہت ہی بد نصیب ہے جس کو ماں باپ کی بد دعا ملے. نمبر دو, کسی آدمی کو دوست بنانے سے پہلے اپنے دل میں قبرستان بنا لو جس میں اس کی باتیں دفن کر سکو. نمبر تین, ناپ تول میں گڑبڑ کرنے سے بچو, تم سے پہلے کی امتیں اسی لیے ہلاک ہوئی ہیں. نمبر چار, خدا اس شخص پر رحم کرتا ہے جو دوسروں پر رحم کرتا ہے. نمبر پانچ, اللہ اس آدمی کو بہت ناپسندیدہ کرتا ہے جو بد زبان اور بے حیا ہو.